अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम आ चुके हैं टर्की की, इस्तांबुल की नहीं, टर्की की सबसे बड़ी मस्जिद में, जो कि सन 2000 में बनना शुरू हुई थी और सन 2019 में बनकर तैयार हुई थी। और इस मस्जिद की पूरी तारीख हम आपको बताने वाले हैं। और ये उस्मानी सल्तनत की आखिरी जो मस्जिद थी ना, उसी की तर्ज पर बनाई गई है। और इसमें क्या खर्चा हुआ है, किसने बनाया है, वो सब इंशाल्लाह हम आपको बताएंगे। सबसे पहले आप इसका व्यू देखिए, यहाँ तक भी आम तौर पर लोग नहीं आ पाते हैं। और ये मस्जिद के बाहर का मंजर है, आप देखिए। अब ये मस्जिद अंदर से कैसी है, किसने बनवाई है, पूरी डिटेल इंशाल्लाह हम आपको बताएंगे। और ये सबसे पहले खुशनुमा मंजर मस्जिद के बाहर का। और इस मस्जिद का नाम मुफ्ती साहब क्या है, जरा वो और बताएं। ये तुर्की इस्तांबुल में इस्कुदार एरिया है। इस्कुदार एरिया में ये मस्जिद वाक़ है। इस मस्जिद का नाम है चामलीजा। इस्कुदार एरिया मस्जिद का नाम है चामलीजा। चलिए साहब अंदर चलते हैं। देखें वो ये जीना जा रहा है ऊपर, तो शायद ऊपर वुजू खाना होगा, क्योंकि हमने देखा है मस्जिदों में यहाँ पर या तो बेसमेंट में है या बिल्कुल ऊपर है। अभी हमें पता चला कि ऊपर जो है ना वो एंट्रेंस है, यहाँ से कोई रास्ता नहीं है इसका, बल्कि ऊपर से इसका रास्ता है। चलिए ऊपर चलते हैं। बहुत खुशनुमा मंजर। कल तो बारिश भी हल्की फुल्की हो गई थी। देखें टर्किश बच्चों को देखें। अस्सलाम वालेकुम। और देखें जब ऊपर आए तो ऊपर के बाद फिर और भी ऊपर चढ़ना है अभी तो, ताकि इस मस्जिद का पूरा खुशनुमा मंजर हमारे सामने आ जाए। देखें वैसे तो ये नजर आ रही है, मस्जिद नजर आना शुरू भी हो गई है। ये देखें आसमान, देखें आप कितना खूबसूरत है। यहाँ धूप बहुत तेज होती है, लेकिन चूंकि बराबर में समंदर है, जिसकी वजह से धूप की जो तपिश है वो खत्म हो जाती है, पसीना नहीं आता बहरहाल। चलिए और ऊपर चलते हैं। और ऊपर जा रहे हैं अब हम लोग। देखें ऐसे मस्जिद का और पीछे का व्यू देखें आप, पूरा शहर, इस्तांबुल शहर नजर आएगा। और ये टर्की की सबसे बड़ी मस्जिद है, बहुत ऊंचाई पर है ये मस्जिद। माशाल्लाह माशाल्लाह। ये देखें आप, ये पूरा इस्तांबुल शहर नजर आ रहा है। और अब हम आ चुके हैं एशियन साइड पर। हम वहां थे ना, हम उस जगह पर थे, उस पार वो थी यूरोपियन साइड मुफ्ती साहब, और ये जो है ना एशियन साइड है जहां पर इस वक्त हम खड़े हैं। व्यू मस्जिद का आप देखिए। अब इस मस्जिद के बारे में मुफ्ती साहब आप बताएं थोड़ा सा। जी माशाल्लाह। जैसा कि हमने नाम बताया कि इस मस्जिद का नाम है चामलीजा मस्जिद। हमने जो तहकीक पढ़ी उसके मुताबिक ये इस वक्त के यहाँ जो अमीर कहा जाए या बादशाह कहा जाए, जो भी है, जो अभी चंद ही महीने पहले दोबारा मुंतखब होकर आए हैं, हाफिज तैयब रजब उर्दुगान, तो माशाल्लाह कुरान मजीद के हाफिज भी हैं। दुनिया भर के मुसलमान उनको लाइक करते हैं, पसंद करते हैं और उनकी खिदमत का एतराफ़ करते हैं। तो बताया जाता है कि ये मस्जिद माशाल्लाह उन्होंने तामीर कराई है और बड़ी मेहनत से तामीर की गई है। एक बड़ी रकम इस मस्जिद की तामीर पर लगी है। जैसा कि तुर्कों के पुराने बादशाहों का ये अंदाज़ है कि वो अपनी माली सलाहियतों को अल्लाह के घर और इबादतों की तामीर पर भी लगाते हैं, तो उन्होंने तैयब साहब ने भी उसी का नमूना और उसी सिलसिले को बरकरार रखते हुए ये अजीम शान मस्जिद तामीर कराई है, जिसकी हम आपको ज़ियारत करा रहे हैं। और ये नाज़रीन यहाँ से खूबसूरत पूरा मंजर जी, ये खूबसूरत व्यू देखिए आप इस्तांबुल शहर का। और मैं थोड़ा सा जूम करूं, देखिए मैं अपने फ़ोन का फ़ायदा उठा रहा हूं। मेरे मोबाइल का जूम जो है ना बड़ा फेमस है, और इसी के पैसे भी लिए जाते हैं इस मोबाइल कंपनी के ज़रिए। पूरा व्यू आप देखें। चलिए अंदर चलते हैं, अंदर चल के और कुछ बताते हैं आपको। और ये देखें जब हम दाखिल हो रहे हैं इसके दरवाजे से, तो मस्जिद कुछ इस तरह से हमारे सामने नजर आती है। ये मस्जिद कुछ इस तरह से हमारे सामने नजर आती है। चामलीजा ये मस्जिद है। और मैंने जो पढ़ा है गूगल पर, उसमें यही लिखा हुआ है कि ये मस्जिद 2000 में बनना शुरू हुई, फिर इसका कुछ काम रुक गया था, फिर बाद में काम शुरू हुआ और 2019 में ये पूरी हुई। इसमें कितना खर्च आया वो इंशाल्लाह हम अंदर आपको बताते हैं। चलें मुफ्ती साहब अंदर। जी। और हर मस्जिद की तरह यहाँ पे भी वुजू खाने वही पुराने स्टाइल के हैं। नल मैं आपको दिखाना चाहूँगा, देखो नल कैसे हैं यहाँ के, कैसे नल है। पानी बहुत ठंडा आता है माशाल्लाह, पानी भी हम पियेंगे।
یہ وضو خانہ آپ کہہ سکتے ہو, یہاں وضو کرتے ہیں, بہترین وضو خانہ ہے ایک دم. چلیے اندر چلتے ہیں. السلام علیکم. اور دیکھیے اب ہم اندر داخل ہونے والے ہیں مسجد کے, اور باہر سے کچھ اس طرح سے نظر آ رہی ہے, اور اندر چلتے ہیں بالکل ممبر اور محراب کے بعد. اور چپل رکھنے کا بڑا الگ سسٹم, پولیتھین نکالنے کا یہاں لگا ہوا ہے. آپ یہ پولیتھین نکالیے ایسے, اور پولیتھین نکالنے کے بعد اس طرح سے اپنے چپل وغیرہ اس میں رکھیے, اور یوزڈ پولیتھین اس میں ڈال دیجیے. چلے اندر چلتے ہیں. اور یہ کپڑے مفتی صاحب اس لیے رکھے ہوئے ہیں کہ جو فورینرز آتے ہیں نا تو وہ ننگے پٹنگے ہوتے ہیں, وہ تو ننگے پٹنگوں کے لیے رکھے گئے ہیں کہ مسجد کا احترام باقی رہے. جی ہاں جی, ماشاء اللہ مفتی صاحب, بہت خوبصورت مسجد ہے. اور یہ مسجد ہے جو رجب طیب اردوغان صاحب نے بنوائی ہے. اب ہم آپ کو اس کی تھوڑی سی ڈیٹیل بتاتے ہیں مختصر. دیکھو سب سے پہلے تو اس مسجد کا ویو دیکھو آپ, کتنا زبردست ویو ہے. اور آنے والے کچھ سالوں میں اور ایک آدھ صدی گزرنے کے بعد یہ تاریخ کا باب بن جائے گی یہ مسجد مفتی صاحب. اور دیکھیے اب میں آپ کو بتاؤں اس مسجد کے بنانے میں کتنا خرچہ آیا ہے. اس مسجد کو بنانے میں 550 ملین لیرہ کا خرچہ آیا ہے, 550 ملین لیرہ. اور اس مسجد کو جو آرکیٹیکٹ کیا ہے, جو ڈیزائن کیا ہے, 2 فیمیل آرکیٹیکچر ہیں, انہوں نے اس کو ڈیزائن کیا ہے. اور یہ مسجد استنبول کی نہیں بلکہ ٹرکی کی سب سے بڑی مسجد ہے. اور اس مسجد کے اندر 63,000 لوگ بیک وقت ایک وقت میں نماز پڑھ سکتے ہیں. اور 10,000 لوگوں نے تو جب بھوکمپ وغیرہ آیا تھا تو یہاں پر 10,000 لوگ تقریباً رکے بھی تھے. اور یہ مسجد بہت خوبصورت ہے. یہ 2019 میں اس کا کام مکمل ہوا تھا, اور 2019 میں ہی یہ مسجد کھول دی گئی تھی. پچھلے 3 سالوں میں مفتی صاحب 3 ملین فورینرز جو ٹرکی اور استنبول سے باہر کے رہنے والے ہیں, 3 ملین سے زیادہ لوگ اس مسجد کو دیکھنے آ چکے ہیں اب تک. یہ سمجھ لیں آپ کہ پوری دنیا میں دھوم مچا دی ہے, صرف مسلمانوں میں نہیں بلکہ انگریزوں میں بھی اس مسجد کی بڑی دھوم ہے, کیونکہ یہ خوبصورت اور دلکشی اتنی ہے. یہ دیکھو آپ, جھومر کا اسٹائل وہی ہے, اور اس کا ممبر ہم آپ کو دکھواتے ہیں. ممبر دیکھو آپ کتنا بڑا ہے. ممبر اور محراب, چونکہ اب ٹیکنالوجی ہائی ہو گئی, پیسہ بھی ہے اب تو بہت زیادہ, مہارت بھی ہے کام کرنے میں, اور ہمارے پاس اب تو مثالیں بھی ہیں نا عثمانی سلطنت کی مسجدوں کی, تو اس کو دیکھ کر پھر ایک بہترین مسجد تعمیر کی گئی ہے. بچے پڑھ رہے ہیں, دیکھو آپ, یہ بچے قرآن شریف پڑھ رہے ہیں. مفتی صاحب بچے پڑھ رہے ہیں قرآن شریف ہے نا. یہ دیکھو آپ بچے قرآن شریف پڑھ رہے ہیں, کھیل بھی رہے پڑھ رہے ہیں. یہ ہمارے یہاں کا ایسے سمجھ لو مکتب ہوگا. دیکھو مکتب ہوگا, پڑھانے والے سخت نہیں دکھ رہے ہیں ہماری طرح, ڈھیلے ڈالے دیکھ رہے ہیں, تبھی بچے شرارت کر رہے ہیں. کوئی تو سو بھی گئے. جی کوئی سو بھی گیا. یہ دیکھو آپ, یہ دیکھو آپ, یہ پوری محراب اور یہ پورا ممبر, یہ ممبر ہے دیکھو. اور اس مسجد کا یہ جھومر دیکھو کتنا بڑا ہے, اور اس مسجد تک بھی ایسا جھومر نہیں دیکھا. صحیح بات ہے. اس کے بلب کو میں کلوز کر کے دکھاتا ہوں, دیکھو کتنے خوبصورت لگائے گئے. دیکھو, اور یہ ایسا نہیں ہے کہ بہت قریب ہوں. مفتی صاحب میں نے 1 پہ کلک کیا, پھر 3 پہ کلک کیا, تب یہ بلب میرے پاس آیا ہے. یعنی اتنی دوری پہ ہے, اتنی بڑی جگہ میں یہ مسجد ہے کہ کیمرے سے لگتا ہے کہ ارے یہ قریب میں ہی تو ہے, لیکن یہ جو جگہیں آپ کو نظر آ رہی ہیں بہت دور دور ہے. اور وہی پرانا اسٹائل میں دیکھو, حضرت حسن, حضرت حسین اور حضرت علی, حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابہ اکرام کے نام بھی یہاں لکھے ہوئے ہیں, اور اللہ تعالیٰ کے 99 نام یہ پورے آپ کو لکھے ملیں گے. یہ آیت الکرسی لکھی ہوئی ہے. تو میرے عزیز بھائیوں, میری بہنوں, یہ چاملی جا مسجد ہم نے آپ کو وزٹ کرائی, جہاں تک عام طور پر لوگ نہیں پہنچ پاتے. دیکھیں اوپر جانے کا راستہ بھی ہے. سامنے آپ کو فورینرز کھڑے ہوئے نظر آ رہے ہیں, دیکھیں آپ سامنے نظر آ رہے ہیں نا, تو اوپر جانے کا بھی راستہ ہے, 1 منزل, اور بیچ کا ایریا یہ لوگ خالی رکھتے ہیں, سائڈ میں پھر اس کی منزلیں بناتے ہیں, تو اس سے مسجد کا لک بڑھ جاتا ہے. اور باہر گارڈن بھی ہے, بچے فیملی کے ساتھ مفتی صاحب کھیلنے آتے ہیں, فٹ بال کھیل رہا ہے کوئی, کچھ کھیل رہا ہے,
کیونکہ ہر مسجد کے باہر گارڈن ہے تاکہ ادھر ادھر کہیں جانے کی ضرورت ہی نہ پڑے. تو یہ پوری مسجد کا ویو تھا جو ہم نے آپ لوگوں کو دکھایا, اور انشاءاللہ اب باہر سے اور دکھائیں گے آپ کو. ہمیں امید ہے کہ یہ مسجد آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی. چاملی جا مسجد تک عموماً عوام کی رسائی نہیں ہوتی ہے, عموماً لوگوں کو پتہ بھی نہیں ہوتا ہے. یہ تو اللہ کا فضل اور شکر ہے ہمارے ساتھ کہ ہمیں یہاں تک موقع ملا آنے تک, اور الحمدللہ ہم نے اس مسجد کی زیارت کی. تو یہ مسجد تھی چاملی جا جو ہم نے آپ کو دکھائی. ٹرکی میں نام اسی طرح کے ہوتے ہیں. اور اب ہم بالکل ایگزٹ ہو چکے ہیں اس دروازے سے. ہم نے آپ کو بتائی ہیں. عموماً سوشل میڈیا پہ بھی آپ کو یہ ساری چیزیں بہت کم تو دکھانے والے ہوں گے, لیکن پوری ڈیٹیل کے ساتھ نہیں ہوں گے. یہاں تک لوگ آ ہی نہیں پاتے ہیں, اسی لیے اس کلپ کو شیئر کریں, دوسروں تک پہنچائیں. ابھی مفتی صاحب وہ ترکی کے ساتھی مفتی صاحب کو یہ کہہ رہے تھے آپ نے جو ریکارڈ کیا بولا یہ ہمیں بھی دیجیے. حالانکہ ہم لوگ اس کو اردو میں بول رہے ہیں, حالانکہ ان کو اردو بھی نہیں آتی ہے. انہوں نے مفتی صاحب کا چینل سبسکرائب کیا اور کہا کہ یہ جو آپ بنا رہے تھے ہم اس کو ضرور دیکھیں. جی, تو دعاؤں کی گزارش ہے. وہ مجھے بول بھی رہے تھے انگلش سب ٹائٹل, میں نے کہا نو کمنگ سون. تو شیئر ضرور کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.